السلام علیکم, آپ کا ہوسٹ طارق ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر. سب سے پہلے میرا چینل دو سبسکرائب کیجئے تاکہ تازہ سے تازہ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. یہ سرکاری ملازمین کے لیے ایک بہت بڑی خبر تھی کہ 3 ماہ کا آزادی یا تنخواہ دینے کا حکومت نے فیصلہ کیا. یہ یوں سمجھیں کہ عید سے پہلے ہی سرکاری ملازمین کی عید ہوگی. تو یہ ایک بڑی خبر تھی جو میں آپ تک دینا چاہ رہا تھا. لیکن اس میں ایک دوسری بات یہ ہے کہ یہ وزیر اعظم صاحب نے یہ اعلان کیا ہے صرف وفاقی ملازمین کے لیے, اور اب جو صوبائی ملازمین ہیں ان میں ایک تشویش کی کیفیت ہے کہ اب یہ کیا ہوگا, کیونکہ وہ وزیر اعظم پورے پاکستان کے ہیں اور ان کو چاہیے تھا کہ جس طرح انہوں نے وفاقی ملازمین کوئی اعزازیہ دیا ہے, اسی طرح انہیں چاہیے تھا کہ تمام صوبائی جو ملازمین ہیں ان کو بھی یہ مراد دینی چاہیے تھی. تو آج کی یہ سب سے بڑی خبر تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے وفاقی حکومت کے تمام ملازمین کو 3 ماہ کا اضافی تنخواہ دینے کی منظوری دے دی. وزیر اعظم ہاؤس سے جاری کردہ نوٹیفکیشن بھی اس کا جاری ہو چکا ہے. وفاقی حکومت کے تمام ملازمین کو 3 ماہ کی بنیادی تنخواہ دینے کی منظوری دی. یہ بنیادی تنخواہ سے یہ مراد ہے کہ آپ کی جو بیسک پے ہوگی, مثال کے طور پر ابھی جو رننگ بیسک 20,000-25,000 ہے, وہ 3 سے ضرب دیں تو اس طرح 60,000 تو یہ تنخواہ بنتی ہے. اس طرح یہ بہت بڑی خبر ہے سرکاری ملازمین کے لیے جو کہ وفاقی ملازمین ہے. تو وفاقی ملازمین کو یہ اعزازیہ 30 مئی سے قبل جاری کیا جائے گا, اور یہ بھی بہت بڑی خبر ہے. عید کی شاپنگ بڑی اچھی ہوگی. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار وزیر اعظم نے, کیونکہ یہ حکومت اپنے 5 سال مکمل کر رہی ہے, تو اس جاتے ہوئے یہ ملازمین کے لیے ایک بڑی خبر ہے اور بہت بڑے اعزاز کی بات ہے کہ تمام جو وفاقی ملازمین ہیں ان کو 3 ماہ کی تنخواہ دی جا رہی ہے. تو میں تمام ملازمین کو مبارکباد بھی دیتا ہوں, لیکن ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ یہ دعا کریں کہ تمام جو صوبائی ملازمین ہیں ان کے لیے بھی کوئی نہ کوئی پیکج کا اعلان کیا جائے, اور کچھ نہ کچھ تنخواہ, جس طرح کے 3 تنخواہیں جو سرکاری ملازمین کو وفاقی کو دی جا رہی ہیں, تو جو صوبائی محکمہ جات ہیں ان کو بھی یہ اعزازیہ تنخواہ ملنی چاہیے تاکہ ان کی بھی جو آنے والی عید ہے اچھی ہو سکے. تو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. یہ میں خاص طور پر سرکاری ملازمین کے لیے یہ بڑی نئی سے نئی ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں. آپ ضرور سبسکرائب کیجئے میرے چینل کو اور آئیکن کو ضرور دبا دیئے کو نیا سے نیا نوٹیفکیشن جو خبر ہوگی آپ تک پہنچتی رہے گی. ابھی اس کا نوٹیفکیشن میرے خیال میں ایشو ہو چکا ہے, جیسے ہی آتا ہے تو پھر میں آپ کے ساتھ ضرور وہ بھی شیئر کروں گا. تو یہ آج کی وزیر اعظم کی طرف سے بڑی خبر تھی کہ تمام ملازمین کو 3 ماہ کی اعزازی تنخواہ دی گئی. اس سے پہلے جو پارلیمنٹ کے ملازمین تھے ان کو میرے خیال میں 6 تنخواہیں, پہلے ان کو 4 دی جاتی تھیں, اس دفعہ ان کو بھی ایک زیادہ تنخواہ دی جا رہی ہے, 5 یا 6 تنخواہیں دی جا رہی ہیں جو علیحدہ ملازمین جو پارلیمنٹ ہاؤس میں کام کرتے تھے جو وزیر اعظم کے ساتھ, ان کو بھی اس دفعہ ایک زیادہ بونس دی ہے. لیکن یہ وفاقی ملازمین کے لیے بہت بڑا پیکیج ہے. امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.